ماشاءاللہ جی مال آ گیا جی آجی ہے منواز صاحب تلگانگ جی ٹھیا دومیل منڈی کھیرا ایسا کسی کی ڈیمانڈ ایک لاکھ چالیس ہزار بسم اللہ یہ ایسا کھیرا اس نام ایک لاکھ نوے ہزار جی عائشہ کھیرا ایک لاکھ پینٹ ماشاء جی عائشہ کھیرا اسی کی ڈیمانڈ اس نا ایک سٹھ ایک لاکھ سٹھ ہزار روپئے ماشاء اللہ جی اس نا عائشہ اس نی ڈیمانڈ ایک اسی ایک لاکھ اسی ہزار اے ویڑا کھیرا نہیں سگلی نہیں بنائے ماشاء اللہ اس نام اس نام دو چلی دو لاکھ چلی ماشاء اللہ اس نام ڈیڑھ لاکھ ڈیڑھ اس نام ایک لاکھ پینتی ہزار ایک لاکھ پینتی ہے اے بکیر ہندو کھیرے جی ماشاء اللہ اس نام ایک سٹھ ایک لاکھ سٹھ ہزار اے بچے جڑا ایک چالی ایک چالی ماشاء اللہ سنائیے صاحب سے جی آپ سنائیے ٹھیک ہے الحمد للہ خیریت ہے ٹھیک ٹھاک بچے ٹھیک ہیں اللہ بڑا راضی کام شام دعا کے ڈیرے کتنا مال نے ڈیرے تے کافی مال ہے اچھا تے رینج تے سن اپنی رینج تقریبا 1 لاکھ تے جڑے ڈیرے تے کھڑا ہو 1 لاکھ دا تو لے کے تے 2.5 لاکھ اچھا ماشاءاللہ 1 لاکھ 10 ہزار تو لے کے 2.5 لاکھ تک ماشاءاللہ کام شام ٹھیک ہے صاحب اللہ بار بارش ہوئی بارش کو نہیں ہوئی باقی پنڈ گیم نے لگی بارش چلو اللہ پاک دیسی بارش انشاءاللہ تے منڈی تے مال سستا ہے جی تو سائیں مال ٹھیک ہے یا تو سائیں مال سستا مال تے اج ہی احمد نواز نہیں سستا باقی منڈی والے تے پورے ٹیکے رکھنے ہیں اللہ اللہ تے صاحب نمبر دسو بندہ رابطہ کرو 0308 570 39.5 جی احمد نواز تلگا ماشاء اللہ صاحب کو بندہ سنی ویڈیو طرف آوے تو ڈسکاؤنٹ مل سی اسپیشل ڈسکاؤنٹ ہوتی اور اسپیشل کنسیکشن ہونی سنی ویڈیو والی طرف اللہ جی آئی صاحب کی مہربانی جی اللہ پاک نے عزت دے جی سنی ویڈیو نے طرف اسپیشل ڈسکاؤنٹ دسو جی ان شاء اللہ مال چنگا ہونا جی آئی صاحب کو سستا رینج ایک لاکھ دہ تو کہنے کہ 2.5 لاکھ تک مختلف قسم کا مال ماشاء ماشاء اللہ جی یہ پائی توندا جی اس کی ڈیمانڈ 6 لاکھ ڈیمانڈ پائی 6 کرنا جی ہیوی ویٹ مال ہے جی ماشاء کیا بات یہ اگے بھائی ڈیمانڈ 4.5 لاکھ کھیرا جی کیا بات ڈیمانڈ 4.5 وعلیکم السلام عوام میں تھوڑا اپنا تعارف بھی کراؤ جی نواب خان گزار میں نام جی ماشاء اللہ تو اور بھی دام شان ہونے ماشاء اللہ ترا بیٹا جڑا ہے دوندا ہے تے باقی چار جڑے کھیرے نے کیا بات ہے جس میں رہنا ہوں تو ڈیرے تراتا کا سن اپ کو بیل نمبر ہے 0306 270 6096 اچھا جی جی نام ہے جی ڈسکاؤنٹ دسو جی نواب والا ڈیرا نواب خان گزار ہے ماشاء اللہ جی اے جی نواب صاحب جی ماشاء اللہ تے شکین بندن تے انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ دسو جی اسپیشل سنی ویڈیو طرف کیا نے ڈسکاؤنٹ عوام مل سی انشاءاللہ جی مال ہے نا رابطہ کر کے آسے نا ڈیرے دے بھی جی مال چنگا ہونا جی پیر مل اچھا نواب صاحب نے خوراک شاہ کی دینے ہو مکئی نا آٹا باجرے نا آٹا گندم نا آٹا اچھا چوکر اچھا دیسی خوراک ساری جی صحیح ہے تو جڑے دوڑنے لینے انہاں بعد کیا او شو دینے دودھ شو دیسی گھی مرتن دوڑنے لینے جی دودھ وغیرہ صحیح ہے صحیح چلو نواز صاحب خوش رہو جی اللہ عزت دے جی نواز صاحب رابطہ کر سکنے جی مال چنگا ہونا پائی رہو ماشاء اللہ کیا بات ہے
کھیرا جی کی ڈیمانڈ؟ ساڑھے چار لاکھ ماشاء اللہ کہڑا گراں کرے نا جمبل نا کی نا بلال بلال صاحب ماشاء اللہ نمبر دسو کو من رابطہ کرے تھے کتنا سوڑیں جا اسی اکی چھ سو اکی ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ سرکار مہاراج جی مولا محمد صاحب جی جلوال جلوال ماشاء اللہ یہ سر بیوٹی ہے جی عمر کتنی اسی تقریباً اسی عمر تقریباً اس میں سات مہینے بڑھنے ہیں سات مہینے تو ریٹ کتنا اسی ریٹ دو لاکھ بیس ہزار یہ ریٹ بس سارا نہیں لانے میں نہیں آج نہیں مارکیٹ نال میرا سب تو کم ریٹ میں اچھا جی ہاں جی آج نہیں مارکیٹ نال میرا سب تو کم ریٹ رکھا ماشاء اللہ یہ جڑا سیل آن کر کتنے آنے ہیں بس تر چار ہے وک گئے نے کہ رانا اج ایک رہ گئے ماشاء اللہ ہے جی غلام محمد صاحب سناؤ سرکار بچے سب خیر نمبر بھائی دسو نا زیرو تر سو تیرہ جی تر سو تیرہ ستائی ستوجا ستائی ستوجا ڈبل زیرو ایک ڈبل زیرو ایک ماشاء اللہ محمد صاحب جلوال خوش رہو